सरगोधा में 62 अफराद की जानिब से मुबैना ज्यादती करने की शिकायत पर मुल्जिमान ने बच्चे को जिंदा दफन कर दिया। 12 साल का लड़का कल से लापता था। तफसीलात हासिल करते हैं नुमाइंदा समा नदीम खान हमारे साथ मौजूद हैं। नदीम से भी मालूमात हासिल करेंगे। सरगोधा में 62 अफराद की जानिब से मुबैना ज्यादती की शिकायत पर मुल्जिमान ने बच्चे को जिंदा दफन कर दिया। 12 साल का लड़का कल से लापता था और बच्चे को तिबी इमदाद के लिए डिस्ट्रिक्ट अस्पताल सरगोधा मुंतकिल कर दिया गया है। लवाहिकीन की तरफ से दरख्वास्त पर कार्रवाई की जाएगी। पुलिस का ऐसा बताना है। सरगोधा का इलाका है झाल चकियां। रावलपिंडी में जुलूसों के रास्तों पर आज़ादारों के लिए फील्ड हॉस्पिटल की सहूलत, बुनियादी और हंगामी तिबी सहूलियात फराहम की जा रही हैं। मुस्तफीद होने वालों ने सहूलत पर इत्मीनान का इज़हार किया। रिपोर्ट करेंगी अलीना शाहिद। यौम आशूर पर शदीद गर्मी, हुजूम और सिक्योरिटी इंतजामात के बायस रास्तों की बंदिश, लेकिन रावलपिंडी में आज़ादारान के लिए इलाज मुआवजा की सहूलत मौका पर मौजूद। फील्ड अस्पताल है ना, किसी भी हंगामी सूरत हाल में फौरी इब्तदाई तिबी इमदाद की तमाम जरूरी सहूलियात मौजूद। लोग आ रहे हैं, फैसिलिटी यूज कर रहे हैं। बीपी है, हमारे पास अल्ट्रासाउंड स्कैन है, एक्सरे है। फील्ड अस्पताल से इस्तिफादा करने वाले मरीजों का भी सहूलत और आसानी पर इत्मीनान का इजहार। छोटे बच्चों के लिए भी जो मेडिसिन इन्होंने रखे हुए हैं और जो अज़ादार आ रहे हैं जुलूस वाले, उनके लिए भी इन्होंने तमाम जो है ना फैसिलिटी मुकम्मल तरीके पे मुकम्मल रखी हुई है। अज़ादारी है और हॉस्पिटल किसी को दूर पड़ सकता है, किसी को कोई पहुंच भी नहीं सकता क्योंकि 100 मसले हो सकते हैं। So it's actually really good. आज़ादार कहते हैं फील्ड अस्पताल जैसे मौसर सरकारी इकदामात यौम आशूर पर किसी नेमत से कम नहीं। कैमरामैन नदीम शेख के साथ अलीना शाहिद, समा, इस्लामाबाद। करबला में यौम आशूर के जुलूसों की आमद जारी है। दुनिया भर से लाखों ज़ायरीन करबला में गमे हुसैन मना रहे हैं। अज़ान फजर के साथ ही रोज़ा मुबारक के अतराफ से जुलूस बरामद हुए हैं। शुरका अहले बैत पर दुरूद और सलाम भेजते रहे। ईरान में भी शहर शहर मातमी जुलूस निकाले जा रहे हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक यौम आशूर करबला में गुजारने के लिए 30 लाख से ज़ायद ईरानी इराक पहुँच चुके हैं। यौम आशूर पर करबला मुअल्ला में अज़ादारी, दुनिया भर से लाखों मुहिब्बान हुसैन की शिरकत। अज़ान फज्र के साथ ही रोज़ा अब्बास से जुलूस बरामद हुआ। अज़ादारान रोज़ा मुक़द्दस के अतराफ में गमे हुसैन का मातम करते रहे। अलमबरदार और शुरका दुरूद सलाम का विर्द करते रहे। ईरान में भी शहर शहर अज़ीमुश्शान जुलूस बरामद हुए। शुरका ने वाक़े करबला की याद को ताज़ा किया और शोहदा को खराज अकीदत पेश किया। ईरानी मीडिया के मुताबिक करबला में यौम आशूर मनाने के लिए 30 लाख ईरानी इराक पहुँच चुके हैं। दीगर मुल्कों के ज़ायरीन की तादाद भी लाखों में है। दीगर खबरें शामिल करते हैं। आपको बताएं ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान की ऑडिट रिपोर्ट 2025-26 में वजारत ख़ारजा अमूर में 9.5 अरब रुपए से ज़ायद की मुबैना माली बेज़ाब्तगियों का इंकशाफ हुआ। बेशतर केसेस में बैरून मुल्क सिफारती मिशन मुलविस क्यूबा के शहर हवाना में पाकिस्तानी सिफारती अमले की जानिब से $27,390 का फ्रॉड। थर्ड सेक्रेटरी की रिहाइश गाह का किराया $1100 माहाना अदायगी $2000 होती रही। मज़ीद मालूमात हासिल करते हैं। ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद शकील अहमद हमारे साथ मौजूद हैं। शकील, मज़ीद क्या इंकशाफात सामने आए हैं? देखिए 9 अरब 61 करोड़ रुपए की ऑडिट ऑब्जर्वेशंस और बेज़ाब्तियां हैं। 2025-26 की ऑडिट रिपोर्ट है मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर्स की। फ्रॉड, खुद बहुत सरकारी खरीदारी मुलाजमी से मुतल्लिक बेकायदगियां हैं। खासतौर पर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जो पाकिस्तानी मिशन हैं वहाँ का जो अमला है वो फ्रॉड और खुद बुर्द में मुलविस है। तकरीबन $27,390 का फ्रॉड किया गया है। $1100 की रिहाइश का किराए पे ली गई, लेकिन $2000 माहाना अदा किए गए। $900 माहाना इजाफी जो है वो सिफारती अमले की जेब में जा रहा था। ऑडिटर जनरल ने यह भी कहा है कि 3000 से 12000 रुपए तक फीस वसूल की जाती है मुख्तलिफ दस्तावेजात की सादा तस्दीक के लिए, जो कि बहुत ज्यादा अमाउंट है। इसकी अप्रूवल भी नहीं ली गई। और पेरिस में पाकिस्तानी अमला जो है वो भी किरायों के जो रकम है उसमें भी खुद में मुलवस रहा है, क्योंकि 3700 रुपए से लेकर 5300 यूरो तक की फर्क आया किरायों में। इसके अलावा होस्टन, लॉस एंजलिस, शिकागो मिशन में $2 लाख से ज्यादा की मेडिकल चार्जेस अदायगी की गई है। कुवैत, शिकागो और इसके अलावा लॉस एंजलिस मिशन ने गाड़ियां खरीदी बगैर कुवैत के। और इसके अलावा 1 अरब 14 करोड़ रुपए के फंड खिलाफ ज़ाब्ता निजी बैंक अकाउंट में रखे गए हैं। कोरियर कंपनियों की जानब से 95 करोड़ रुपए की रकम निजी बैंक अकाउंट में रखी गई है। वजारत ख़ारजा के अंदर कमजोर इंटरनल कंट्रोल रिकॉर्ड के अंदर दस्तावेजी की निशानदेही भी की गई है। तो बहुत बड़े पैमाने पर माली बेज़ाब्तियां हैं जिसकी ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने निशानदेही की है। जी शकील, आपने अपडेट किया, आपका बहुत शुक्रिया।
یورپ بھر میں گرمی کی شدید لہر برقرار، برطانیہ اور سوئٹزرلینڈ میں جون کی گرمی کے ریکارڈ ٹوٹ گئے۔ وسط انگلینڈ میں پارہ 36.7 اور سوئٹزرلینڈ میں 38 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ پیرس میں 2 روز قبل جون کا بلند ترین درجہ حرارت 40.9 ریکارڈ کیا گیا۔ فرانس میں 48 اور جرمنی میں 20 افراد گرمی سے بچنے کے لیے نہاتے ہوئے ڈوب کر ہلاک ہو گئے۔ فرانس میں 13,500 اور برطانیہ میں 1,000 سے زائد اسکولوں کو بند کر دیا گیا۔ جرمنی، نیدرلینڈ، آسٹریا، اٹلی، اسپین اور چیک ریپبلک میں بھی ہیٹ ویو کا ریڈ الرٹ جاری کر دیا گیا۔ آبِ ہرمز میں تنازعات کی روک تھام کے لیے امریکہ ایران کی رابطہ لائن قائم۔ ایرانی میڈیا کے مطابق فریقین کے درمیان براہ راست رابطہ لائن قائم کر دی گئی ہے۔ رابطہ لائن سوئٹزرلینڈ مذاکرات کے اعلامیے کے تحت قائم کی گئی ہے۔ ایران کے پاسداران انقلاب نے آبِ ہرمز میں مقررہ راستوں سے ہٹ کر سفر کرنے والے 3 بحری جہازوں کو واپس جانے پر مجبور کر دیا۔ پاسداران انقلاب کے بیان کے مطابق آبِ ہرمز سے محفوظ بحری آمد و رفت صرف انہی راستوں سے ممکن ہے جن کی نشاندہی ایرانی نیوی نے کر دی ہے۔ متبادل راستے کا استعمال کرنے والے نقصان کے خود ذمہ دار ہوں گے۔ حالیہ معاہدہ امریکہ اور اسرائیل کی شکست کا اعلان ہے۔ ایران پورے خطے کے لیے قوم ساز قوت کے طور پر ابھرا ہے۔ حزب اللہ کے سربراہ نعیم قاسم کا لبنان میں یوم عاشور کے جلوس سے خطاب، کہا جارحیت اور مشکل وقت میں ہم بھی ایران کے شانہ بشانہ کھڑے رہے۔ اسرائیل کے پاس جنوبی لبنان سے مکمل انخلاء کے سوا اور کوئی راستہ نہیں۔ اب آپ کو بتائیں، وینزویلا میں 2 طاقتور زلزلوں کے نتیجے میں ہلاک ہونے والے افراد کی تعداد 589 تک پہنچ گئی اور 3,000 کے قریب زخمی ہیں۔ اپوزیشن جماعتوں کے ڈیٹا بیس کے مطابق 41,000 سے زائد افراد لاپتہ ہیں۔ لاگویرا شہر میں سب سے زیادہ تباہی ہوئی، جہاں متعدد عمارتیں ملبے کا ڈھیر بن گئی ہیں۔ امریکہ، میکسیکو، چلی، برازیل اور دیگر ملکوں سے امدادی ٹیمیں پہنچ رہی ہیں۔ وینزویلا میں تباہ کن زلزلے کے بعد سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن کا دوسرا دن، امدادی ٹیمیں متاثرہ علاقوں میں پہنچنے لگیں۔ بھاری مشینری اور امدادی کارکن ملبہ ہٹانے میں مصروف۔ زلزلے کے ایپی سینٹر پر قائم شہر میں ہر طرف تباہی کے مناظر۔ مقامی حکام کے مطابق ملبے تلے دبے افراد کی آوازیں سنائی دے رہی ہے۔ ریسکیو حکام زیادہ سے زیادہ لوگوں کو بچانے کی کوششوں میں مصروف ہے۔ میکسیکو نے امدادی سرگرمیوں کے لیے ریسکیو ٹیم بھیج دی۔ چلی سے بھی امدادی کارکنوں کا قافلہ روانہ کر دیا گیا۔ برازیل کے صدر نے ہر ممکن امداد کی یقین دہانی کرا دی۔ امریکہ میں موجود وینزویلین تارکین وطن نے امدادی کیمپ لگا دیے۔ پیناما کے شہریوں نے امدادی سامان کے انبار لگا دی۔ فلپائنی جزیرہ منڈاناؤ زوردار زلزلے سے لرز اٹھا اور ریکٹر اسکیل پر زلزلے کی شدت 6.5 ریکارڈ کی گئی۔ فلپائن میں زلزلے کی گہرائی 52 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی ہے۔ ادھر بلوچستان کے مختلف علاقوں میں بھی زلزلے کے جھٹکے زلزلہ یوب، بارکھان، رخنی، کوہلو اور دیگر علاقوں میں محسوس کیا گیا۔ زلزلہ پیما مرکز کے مطابق زلزلے کی شدت 5.1 ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کی گہرائی 17 کلومیٹر ریکارڈ کی گئی۔ زلزلے کا مرکز کوہلو سے 60 کلومیٹر دور شمال مشرق تھا۔ چینی دارالحکومت بیجنگ میں چھوٹا طیارہ شہر کی بلند ترین عمارت سے جا ٹکرایا۔ طیارے کا ملبہ گرنے سے متعدد گاڑیوں کو نقصان پہنچا۔ خبری سائیں ادارے کے مطابق پولیس لوگوں کو ٹاور کے قریب جانے اور ویڈیوز بنانے سے روک رہی ہے۔ بیجنگ کی یہ بلند ترین عمارت 109 منزلوں پر مشتمل ہے۔ ایک اور انتہائی اہم معاملہ، اسلام آباد میں انسانی اعضاء کی غیر قانونی اسمگلنگ اور پروسیسنگ کا مکروہ دھندا۔ ابتدائی تحقیقات میں تہلکہ خیز انکشافات۔ ذرائع کے مطابق برآمد ہونے والا تمام پلیسنٹا انسانی ہے، جس سے جانوروں کی خوراک ظاہر کر کے بیرون ملک بھیجا جاتا تھا۔ ایف آئی اے نے گرفتار 5 ملزمان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا۔ قمر المنور کی رپورٹ دیکھیے۔ شہر اقتدار سے انسانی اعضاء کی بیرون ملک اسمگلنگ کا گھناؤنا کاروبار۔ تحقیقات کے آغاز پر ہی ہولناک حقائق سامنے آ گئے۔ منظم نیٹ ورک کا بھیانک چہرہ بے نقاب۔ سامان ہیومن آرگنز ٹرانسپلانٹیشن ایکٹ 2010 کے تحت درج مقدمے کی کاپی حاصل کر لی۔ ایف آئی آر کے مطابق سیکٹر F7 اور E11 میں چھاپوں کے دوران کئی ٹن تازہ اور خشک ہیومن پلاسنٹا برآمد ہوا۔ ابتدائی تفتیش میں گوشت انسانی ہونے کی تصدیق۔ گینگ کے گائنی کلینکس اور اسپتالوں کے سویپرز سے رابطے تھے، جہاں سے پلاسنٹا 800 روپے فی کلو کے حساب سے خریدا جاتا تھا۔ ملزمان پلاسنٹا خشک کرنے کے بعد جانوروں کی خوراک کے بار کوڈز استعمال کر کے ویتنام سمیت دیگر ممالک اسمگل کرتے تھے۔ ایف آئی اے نے گزشتہ روز اسلام آباد سے گرفتار ہونے والے 3 غیر ملکیوں سمیت 5 ملزمان کا 4 روزہ جسمانی ریمانڈ حاصل کر لیا۔ ذرائع کے مطابق ایف آئی اے نے لاہور، راولپنڈی اور پشاور سمیت دیگر زونز میں بھی چھاپے شروع کر دیے۔ مزید گرفتاریاں متوقع ہیں۔
اور کراچی کے علاقے سرجانی ٹاؤن میں 10 سال کے حیدر پر مبینہ تشدد اور ہلاکت کے واقعے میں پیش رفت 2 روز بعد اہل خانہ لاش وصول کرنے سرد خانے پہنچ گئے. نانا نے بچے کے چچا پر زیادتی کا الزام عائد کر دیا. پولیس نے بچے کے والد اور چچا کو گرفتار کر لیا ہے. شاہنواز قادری کی رپورٹ دیکھیے. کراچی میں سرجانی ٹاؤن میں 10 سال کا حیدر مبینہ تشدد سے دم توڑ گیا. ورثہ لاش وصول کرنے چھیپا سرد خانے پہنچے. نانا نے الزام لگایا کہ حیدر نے کزن کو بتایا تھا کہ اس کا چچا زیادتی کا نشانہ بناتا تھا. واقعے سے 3 روز قبل نشے کا الزام لگا کر حیدر پر تشدد کیا گیا. باندھ کے رکھا ہوا تھا 2-3 دن سے. اس کا باپ کام پہ آ رہا تھا, اس کا چچا وہاں تھا, وہ زیادتی کر رہا تھا بچے کے ساتھ. اس نے وہاں بھی بتایا, میرے بھانجے نے مجھے بتایا, اس کو جا کے اس نے بتایا حیدر نے بتایا تھا ہاں کہ میرے ساتھ دونوں زیادتیاں کرتے ہیں. حیدر کے والدین کی 2018 میں طلاق ہو چکی تھی. بچہ گزشتہ 7 ماہ سے والد کے پاس رہ رہا تھا. پولیس نے والد اور چچا کو گرفتار کر کے قتل کا مقدمہ درج کر لیا. پولیس کا کہنا ہے کہ میڈیکل, فرانزک اور دیگر شواہد کی روشنی میں تفتیش کو آگے بڑھایا جا رہا ہے. کیمرامین فرحان یوسف کے ساتھ شاہنواز قادری, سما, کراچی. سرگودھا میں 62 افراد کی جانب سے مبینہ زیادتی کرنے کی شکایت پر ملزمان نے بچے کو زندہ دفن کر دیا. 12 سال کا لڑکا کل سے لاپتہ تھا. تفصیلات حاصل کرتے ہیں نمائندہ سما ندیم خان ہمارے ساتھ موجود ہیں. ندیم سے بھی معلومات حاصل کریں گے. سرگودھا میں 62 افراد کی جانب سے مبینہ زیادتی کی شکایت پر ملزمان نے بچے کو زندہ دفن کر دیا. 12 سال کا لڑکا کل سے لاپتہ تھا اور بچے کو طبی امداد کے لیے ڈسٹرکٹ اسپتال سرگودھا منتقل کر دیا گیا ہے. لواحقین کی طرف سے درخواست پر کارروائی کی جائے گی. پولیس کا ایسا بتانا ہے. سرگودھا کا علاقہ ہے جھال چکیاں. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں, وزیر اعظم کا فلسطین اور مقبوضہ کشمیر میں ریاستی جبر اور تشدد پر شدید تشویش کا اظہار. شہباز شریف نے کہا غیر ملکی قابضین تشدد کو بطور ہتھیار استعمال کر رہے ہیں. وزیر اعظم نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کی مذمت کرتے ہوئے کہا کشمیریوں کو منمانی گرفتاریوں, تشدد اور جبری گمشدگیوں کا سامنا ہے. اقوام متحدہ اور عالمی ادارے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا نوٹس لیں. عالمی برادری انسانی حقوق پامال کرنے والوں کا احتساب یقینی بنائے. پاکستان مقبوضہ کشمیر میں تشدد کے متاثرین سے یکجہتی کرتا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے تشدد کے متاثرین کی حمایت کے عالمی دن پر پیغام میں کہا کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی سیاسی, سفارتی اور اخلاقی حمایت جاری رہے گی. تشدد اور غیر انسانی سلوک کسی بھی مہذب معاشرے میں ناقابل قبول ہے. تشدد کے مرتکب عناصر کا احتساب ہر صورت یقینی بنایا جائے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ یوم عاشور ہمیں حق, صبر, استقامت اور ظلم کے خلاف ڈٹ جانے کا درس دیتا ہے. حضرت امام حسن اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حق کی خاطر عظیم قربانیاں دیں. حق کی راہ پر ثابت قدم رہنے والوں کی ہی ہمیشہ کامیابی ہوتی ہے. بہترین سیکیورٹی انتظامات پر صوبے بھر کی پولیس, ضلع انتظامیہ اور تمام متعلقہ ادارے خراج تحسین کے مستحق ہیں. یزید نے جو ظلم کیا آج بھی لوگ اس کو ظالم کی حیثیت سے یاد رکھتے ہیں. حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ دونوں کو دنیا آج بھی یاد رکھتی ہے کہ وہ حق اور سچ پر کڑے رہیں, اللہ کے راستے پر کڑے رہیں. تو یہ درس تمام مسلمانوں کے لیے ہے. آج میں اپنی تمام جتنی بھی ہماری ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشنز ہیں پورے صوبے کی, ہماری جتنی بھی پولیس ہیں, ان سب کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں بہترین انتظامات پر. یوم عاشور پر تمام ادارے ہائی الرٹ ہیں. سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات کیے گئے ہیں. سبیلیں لگائی گئی ہیں. عزاداروں کو گرمی سے بچانے کے لیے پانی کا سپرے کیا جا رہا ہے. وزیر اطلاعات عظمہ بخاری کی فیصل آباد میں گفتگو. کہا وزیر اعلیٰ ایک لمحے کی لائیو مانیٹرنگ کر رہی ہیں. مریم نواز کی گورننس کا ماڈل سزا اور جزا پر مشتمل ہے. اچھا کام کرنے والے کی تعریف اور نہ کرنے والے سے باس پرس ہوتی ہے. تمام عزاداران کی حفاظت کے لیے جو بھی ممکن اقدامات تھے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ نے لیے. تمام ادارے ہائی الرٹ کے اوپر ہیں. سیکیورٹی کے بے مثال جو ہے وہ انتظامات کیے گئے ہیں. جو روٹس ہیں مختلف جہاں پر جلوس موجود ہیں وہاں پر جو ہے وہ موبائل سروس کو جو ہے وہ آف کیا گیا ہے. خود چیف منسٹر صاحبہ اس وقت ایک ایک لمحے کی جو ہے وہ لائیو مانیٹرنگ لے رہی ہیں. چیف منسٹر صاحبہ کی جو گورننس کا ماڈل ہے نا وہ سزا اور جزا کا ہے. جو اچھا کام کرتا ہے اس کو بہت اپریسیشن ملتی ہے. جو اچھا کام نہیں کرتا یقیناً اس کو جو ہے, اور اب تو KPIs موجود ہیں. چیف منسٹر صاحبہ ہمیشہ اچھے لوگوں کو بہت بہت اپریشیٹ کرتی ہیں. وفاق میں 23 مختلف وزارتوں ڈویژنز کے محکموں کی آڈٹ رپورٹ میں اربوں روپے کی مالی بے ضابطگیوں کا انکشاف.
19 खरब के बैरूनी कर्जे और अरकान असम्बली की 75 अरब की स्कीमें शामिल। बड़े माली घपलों और पार्लिमानी मंजूरी के बगैर अखराजात बेनकाब। गुज़श्ता माली साल में ही 187 अरब रुपए के ज़ायद खर्च कर दिए गए। डेड अकाउंट से 24 अरब रुपए हुकूमती अकाउंट्स में मुंतकिल भी ना किए गए। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने माली शफाफियत के लिए सख्त इस्लाहात की सिफारिश कर दी। रिपोर्ट करेंगे शकील अहमद। वफाकी हुकूमत के दावे करप्शन और गैर जरूरी खराजात खत्म करने के, लेकिन अमलन चिराग तले अंधेरा। मुख्तलिफ वफाकी वजारतों में ही अरबों रुपए की माली बेजाब्तगियां सामने आ गईं। 19 खरब के बैरूनी कर्जे भी शामिल। ऑडिटर जनरल ऑफ पाकिस्तान ने 23 वजारतों डिवीजन के मुतअद्दिद महकमों की रिपोर्ट जारी कर दी। ऑडिट रिपोर्ट में अरकान असम्बली की तरक्याती स्कीमों के लिए 75 अरब रुपए के इस्तेमाल में कवायद की खिलाफ वर्जी का भी इंकशाफ। बड़े माली घपलों और पार्लिमानी मंजूरी के बगैर अखराजात का भी इंकशाफ। मुख्तलिफ वजारतों की खुलकर शाह खर्चियाँ। 2024-25 में ही मुख्तस फंड से 187 अरब जायद खर्च कर डाले। 78 कमजोर दाखिली कंट्रोल केसेस की निशानदही। ऑडिटर जनरल ने 82 केसेस में रिकवरी की हिदायत भी कर दी। जाली अदायगियों की निशानदही और माली नज़्म ज़ब्त में संगीन खामियां बेनकाब। 87 अरब रुपए के फंड इस्तेमाल न होने के बायस लैप्स हो गए। फेडरल कंसोलिडेटेड फंड से 7.5 अरब रुपए पब्लिक अकाउंट्स में खिलाफ ज़ाब्ता मुंतकिल किए गए, जबकि डेड अकाउंट से 24 अरब रुपए हुकूमती अकाउंट में ट्रांसफर नहीं किए गए। ऑडिटर जनरल के मुताबिक सरकारी फंड में खुर्द-बुर्द के 2 केसेस सामने आए। रिपोर्ट में गैर इस्तेमाल शुदा सरकारी रकूम खजाने में जमा करवाने, सरकारी इदारों में माली नज़्म ज़ब्त बेहतर और एहतसाब का निज़ाम मजबूत बनाने की सिफारिश की गई है। और कराची के इलाके मलीर खोखरा पार में घर से मां और बेटी की लाश मिलने का वाकया, पुलिस ने वाकये की तफ्तीश शुरू कर दी है। मुतवफ़िया की पड़ोसन और उसकी दोस्त का कहना है कि कुछ अरसे से सबा का ज़हनी तवाज़ुन दुरुस्त नहीं था। मज़ीद जानेंगे शाहनवाज कादरी से। जी शाहनवाज। देखिए, मैं इस वक्त मलीर खोखरा बार के उसी घर के बाहर मौजूद हूँ जहाँ आज सुबह 2 लाशें मिली थी। माँ बेटी की लाशें थीं। इस वक्त जो है अहले मोहल्ला मेरे साथ मौजूद हैं। बहन, ये बताइएगा कि अंदर जो लाश मिली है सबा की, सबा कैसी थी? आपकी उनसे मुलाकात हुई है? क्या हुआ होगा उनके साथ? सबा बहुत अच्छी नाइस लड़की थी। हम साथ बैठते थे, साथ पीते थे। 8 साल हुए यहाँ रहाइश हो रही है इसकी, ना किसी से लड़ाई ना किसी से फड्डा, ठीक है। लेकिन कुछ दौरान ये गांव गई थी पंजाब शादी में। जब वहाँ से देवर की नंद की बेटे की शादी से होकर आई तो उसका दिमाग कुछ अजीब हो गया, अजीब अजीब बातें करती थी। सबा के वालिदा हैं, उन्होंने सुबह गेट बजाया, हम सारे मोहल्ले वाले होके खड़े हो गए। क्या हुआ है? कह रहा गेट खुल नहीं पा रहा। जब नीचे से देखा तो वो लटकी हुई थी। शौहर को हिरासत में लिया गया है और शौहर की जानिब से बयान दिया जा रहा है कि वो घर से बाहर था, जब वापस आया तो देखा लाशें लटकी हुई हैं। जी। बरतानवी शाही खानदान ने आमदनी और टैक्स की तफसीलात जारी कर दी। पहली बार शाह चार्ल्स भी अपने टैक्स की तफसीलात मंजर आम पर ले आए। बरतानवी मीडिया के मुताबिक शाह चार्ल्स ने गुज़श्ता माली साल में 1 करोड़ 29 लाख पाउंड टैक्स अदा किया। रवा माली साल में शाह चार्ल्स को शाही जागीर से 2 करोड़ 52 लाख पाउंड की आमदनी हुई। प्रिंस विलियम ने गुज़श्ता माली साल में 77 लाख पाउंड से ज़ायद टैक्स अदा किया।